अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सोहेल ख्वाजा और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। कैसे हैं आप? ठीक ठाक? मैं भी एकदम ठीक ठाक हूं। मौसम बहुत बेहतरीन था। आज मेरा दिल कर रहा था कि बाहर आके आपसे कुछ बातचीत करूं। धूप निकली हुई है, काफ़ी दिन बाद धूप देखी हमने इधर हांगकॉन्ग में। क्लाउड सा वेदर था, पिछले दिनों बारिशें चल रही थी, बहुत ज़्यादा ठंड थी। आज हम बैठे हुए हैं इधर बाहर गार्डन में और मैंने कहा आज एक व्लॉग जो है ना बाहर बनाया जाए। कैसे हैं आप? ठीक ठाक? व्लॉग का आगाज़ करते हैं और चलते हैं सीधा पाकिस्तान की तरफ। एक नया इशू उठा हुआ है। शाह साहब हैं, कासम शाह साहब जो टीचर हैं, पेशे के एतबार से एक अच्छे मुकर्रर हैं। मैंने अभी तक उनके कुछ ख़ास कोई नहीं देखा, तो इसके बारे में कुछ तबसरा नहीं कर सकता। अभी इस सोशल मीडिया में अभी उठा तो इसके बाद मैंने कहा एक व्लॉग बनाया जाए। एक अच्छे उस्ताद हैं, एक अच्छे आप कह सकते हैं। उन्होंने कुछ इंटरव्यूज़ किए हैं तकरीबन 3 लोगों के। सबसे पहले इंटरव्यू उन्होंने किया है इमरान खान साहब का, और दूसरा इंटरव्यू उन्होंने किया है परवेज़ इलाही साहब का, चौधरी का, और शहबाज शरीफ का इंटरव्यू किया है उन्होंने। और तीनों इंटरव्यू में उन्होंने कुछ इन लीडरों के बारे में उनका कुछ जो अपनी राय है, जैसे भी इंसान बंदा बैठता है, बैठ के कुछ इंसान अपनी राय जो है कायम करता है, उनके बारे में उन्होंने बोला है सिर्फ आवाम के सामने। जैसे उन्होंने बोला है कि इमरान खान साहब थोड़े से सख्त हैं, और उसके बाद जो आवाम का रद्द-ए-अमल आया बहुत ज़्यादा हमारी आवाम जो है ना, अब मैं क्या कह सकता हूँ, एक ना पहले सोचती है ना समझती है, बस उसके पीछे एक ट्रेन के पीछे बन जाते हैं। अब बत्ती की जैसे बत्ती की बना पीछे लग जाते हो। वो बंदा पहले सोचता है, कुछ देखता है, रोशनी डालता है, उसके बाद आप कुछ बात करें। उन्होंने बोला ये 2-4 चीज़ें बोली, उसके बाद वो आप जो ऐसे लग गए पीछे, ऐसे लग गए जैसे कोई बंदा है, कुछ जैसे कोई एक किसी ने चोरी की हो। परवेज़ इलाही साहब की और सियासत है, शहबाज शरीफ की और सियासत है, असफ़ अली ज़रदारी की सियासत और है, इन लोगों की सियासत में बहुत मुख्तलिफ हैं, बिलावल भुट्टो की और है। इन जो दुनिया में इंसान आता है, हर एक का मुख्तलिफ ज़ाविया होता है। कोई इंसान एक की तरह की आदत नहीं होती, कोई सख्त होता है, कोई नरम होता है, कोई कैसा होता है। लेकिन हमारी आवाम इस वक्त उनका एक ही दिमाग में एक ही जुनून है, ये चीज़ हो, ये चीज़ हो। और भाई साहब, पाकिस्तान 76 साल हो गए आज़ाद हुए। हर बंदा आया, ब्यूरोक्रेसी ने हमारे मुल्क को तबाह किया। हमारे मुल्क को तबाह करने वाले ये फ़ौज के हैं लोग, जिन्हें आप स्टैब्लिशमेंट कहते हैं। ज़्यादातर ये 2 लोगों ने मुल्क को तबाह किया है। तीसरा जो सियासतदान है, ये 3 पिलर हैं, इन तीनों लोगों ने हमें तबाह किया है, ये 3 जो स्टेट के हैं। उसके बाद ये जो इशू आपने उठाया है कायम अली शाह का, उन्होंने एक अपना तजिया दिया था, ना कि कुछ आपको कुछ उन्होंने कुछ कहा है। जैसे एक इंसान का इंटरव्यू किया और उसके बाद उन्होंने एक तजिया दिया आपको कि ये मैंने एक तजिया दिया है कि ये लोग ये हैं। आवाम दूर बैठे होती है घरों में, उनको नहीं पता होता इंसान के बारे में। उसके बाद वो काम आपने डाला, वो डाला काम आपने, दिमाग की आपकी बत्ती गुम गई। और भाई साहब, जो बंदा भी ईमानदार है वो ईमानदार है, जो बंदा बेईमान है वो बेईमान है। मैं तो यही कहता हूँ, अगर इमरान खान साहब ठीक हैं तो ठीक हैं, लेकिन उनके जो साथ के जो खिलाड़ी हैं, जो बंदा गलत काम करेगा, हम भी खुद कहेंगे वो गलत है बंदा। मैं खुद भी कहता हूँ इस बात पे, कई दफ़ा कहता हूँ कि जो बंदा गलत है वो गलत है। इमरान खान के साथ अब भी गलत बंदे हैं, अब भी गलत बंदे हैं। वो खुद ठीक हैं, लेकिन अभी भी उन्होंने बंदे जो साथ रखे हुए हैं वो नहीं ठीक। अभी भी अगले जो इलेक्शन जो आएंगे उसके बाद फिर वो नतीजा आएगा इनके हाथ में। मैं पीछे व्लॉग में भी, काफ़ी व्लॉग में भी बोला था कि आप एक नई टीम को लेकर आएँ सॉरी, जो नई टीम होगी वो आपके लीड करेगी, नई फ़ौज, नई क़यादत। वही पुराने बंदे पकड़ रहे हो, उनको घसीट के लेकर आ रहे हो, वही नवाज शरीफ के बंदे, वही ज़रदारी के बंदे, वही सब कुछ।
یہ بات آپ کو نہیں سمجھ آ رہی یا کچھ دماغ کا کوئی مسئلہ ہے آپ لوگوں کو؟ وہی بندے پکڑتے ہو لے آتے ہو، وہی بندے پکڑتے ہو لے آتے ہو. ایسے نہیں ہوتا. نئے بندے جو ہیں ان کو لیں، آپ فریش لیں. ہار جیت تو ایک اللہ کے ہاتھ میں ہے نا. پرانا بندہ کیا دے گا آپ کو؟ وہی اس نے بک جانا ہے اور کام ڈال کے واپس چلے جانا ہے دوسرے کیمپ میں. نئے بندے لے کر آؤ. جیسے ذوالفقار علی بھٹو صاحب تھے، انہوں نے وہ نئے بندے لے کر آئے تھے جو عام بندے تھے، وہ ان کے ساتھ چلے تھے، تب جا کے وہ ایک مقبول لیڈر بنے. آپ بھی مقبول لیڈر بن گئے ہو، لیکن آپ کے وہی جو رائٹ لیفٹ کے وہی جو آپ کے بندے ہیں جو کام کر رہے ہیں، وہی آپ کو خراب کر رہے ہیں. ٹاپک میں تھوڑا سا تبدیل ہو گیا. تھوڑا سا وہ یہ بات کر رہا تھا کہ جو پروفیسر صاحب تھے، جو قائم علی شاہ تھے، قاسم شاہ نام تھے، کیونکہ میں نے ابھی جانتا بھی نہیں تھا آپ کو اتنا خاص. ابھی ایسی یوٹیوب پہ کچھ چینلز پہ دیکھا، ان کا نام دیکھا اور شکل دیکھی، میں نہیں جانتا تھا کون بندے تھے. وہ ایک اچھا کام کر رہے ہیں. ان کو چاہیے کہ اسی کام میں آپ فیلڈ میں کام کرو. بھائی صاحب، یہ فیلڈ بہت ڈینجرس ہے، بہت خطرناک ہے سیاست کی. آپ جس شعبے میں چل رہے ہو، آپ درس کے شعبے میں ہو، اسی شعبے میں رہو. یہ جو شعبہ ہے سیاست کا، بہت مشکل ہے. اس میں مارے کھانی پڑتی ہیں، اس میں بہت کچھ کرنا پڑتا ہے. تو میرا تو مشورہ آپ کو یہی ہے کہ آپ اپنے اسی شعبے میں رہو اور اس میں آپ کی جو عزت آپ نے اللہ تعالیٰ کو دی ہے، اس میں آپ رہ کے کام کرو. کام تو آپ کر ہی رہے ہو. اس میں میرا تو یہی مشورہ ہے. کیونکہ ہمارے پاکستان کی جو عوام ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، جو آپ نے دیکھ لیا ہے، اتنی شعور نہیں ہے پاکستان کی عوام میں. اگر شعور ہوتا تو یہ جو تین کی باریاں لگی ہیں نا، یہ باریاں نہیں ہونی تھی. اچھے انسان، کسی اچھے لیڈر نے آنا تھا. ابھی ایک لیڈر آ چکا ہے، عمران خان صاحب. اب انشاءاللہ ہو سکتا ہے کہ دوبارہ حکومت بھی آئے اور ہو سکتا ہے کہ تبدیلی بھی ہو جائے ساری. ہماری دعا یہی ہے. ہم تو دعا گو ہیں. ہم ادھر باہر بیٹھے ہوئے ہیں. ہم تو سوچتے ہیں کہ ایک اچھا کوئی ہمارے پاکستان کا ہے. حالات اتنے خراب ہیں پاکستان کے. ابھی بجلی نہیں ہے، سوئی گیس بھی نہیں ہے، اور جو بنیاد کی چیزیں ہیں، آٹے کا سنا ہے بحران ہو چکا ہے اس وقت. آٹا نہیں ہے. اب یہ حالات ہے. اور حکومت جو ہماری ہے، جو ملک ہے، ڈیفالٹ کے دانے پہ ہے. ابھی شہباز شریف صاحب اور گئے ہوئے تھے پیسے دینے کے لیے عرب امارات کی طرف. انہوں نے پیسے بھی دیے ہیں، کچھ باتیں بھی سنائی ہوئیں گی. یہ تو حالات ہیں. ہمارے سے تو بنگلہ دیش اکانومی ٹھیک چل رہی ہے اس وقت. انڈیا کو تو چھوڑ دو، انڈیا تو بہت ہائی لیول پہ ہے اس وقت. سب سے پہلے ملک کو ٹھیک کرنا ہے. آپ ایک نیا قانون لے کر آؤ. جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو، جیسے انڈیا میں ہے نا، انڈیا میں انہوں نے ایک ایسا قانون لے کر آئے تھے کہ جو فوج کی تو ماشاء اللہ والا جو سسٹم ہے ادھر نہیں ہوتا. اسی لیے نہیں ہوتا کہ انہوں نے ایک ایسا کام ڈالا ہے کہ فوج کچھ نہیں کر سکتی. اب ایک ایسا قانون پاس کرو کہ جو جتنا اسٹیبلش ہے، جو فوج ہے، یہ آرڈر نہ کرے، باہر سے بندے نہ اٹھائے، ان کے ہاتھ مضبوط طور پہ باندھ دیے جائیں. یہ صرف بارڈر پہ جا کے کام کرے. اپنا شوق بہت ہے تو آئیں میدان میں الیکشن لڑیں. دوسرا، باجوہ صاحب تو چلے گئے کام ڈال کے. ابھی وہ دبئی کی گلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی ایسے شریف بچوں کی طرح روڈ پہ سائڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں، جیسے شریف بچے ہوتے ہیں. کراس نہیں کر رہی، پتہ ہے نا تو فائن ہوتا ہے. ابھی ڈسپلن ابھی آگے ہوئے گا نا ان بندے کو. ادھر تو اس نے وہ کام ڈالا کہ دوڑ کے پیسہ بھی لے گئے. اور جو صحافی ہے، جو صحافی کو پکڑا ہے انہوں نے، جس نے وہ خبر لیک کی تھی، ابھی میں دیکھ رہا تھا، جو فوٹیج دیکھ رہا تھا، وہ کچھ نہیں ہوگا. موت تو آنی جانی چیز ہے. سب نے جانا ہے ایک دن. کسی نے پکا کانٹیکٹ نہیں لکھایا ہوا تھا. وہ بندہ بس دبئی میں شاپنگ کر رہا ہے، مزے کر رہا ہے، بس کام ڈالنا تھا ڈال کے چلا گیا. پیچھے آپ جب بھی حکومت، جس بندے کی حکومت آئے، سب سے پہلے ان کو آپ گرپ میں لیں. ان کا ایک ایسا قانون لے کر آئیں جو انڈیا میں ہے. انڈیا میں انہوں نے فوج کو گرپ میں لیا ہوا ہے. ادھر ادارے مضبوط ہیں، عدالتیں بہت مضبوط ہیں. وہاں کی سزائیں وہ دے دیتے ہیں. ایسے نہیں ہے ہمارے پاکستان میں پیسے لے لیے اور بس کام ڈال دیا، ٹھیک ہے جی. اور جج بھی ڈر جاتے ہیں. وہاں کے جج نہیں ڈرتے. وہ نہیں دیکھتے کون ہے، کوئی شاہ رخ خان کا بیٹا ہے یا کون ہے نہیں ہے. وہ سب ایک ہے. تبھی وہ ٹھیک چل رہے ہیں. جاتے جاتے میرا جو چینل ہے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. جاتے جاتے ایک نعرہ لگاتا ہوں: پاکستان زندہ باد اینڈ پائندہ باد. اللہ حافظ.